بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین آج جو عمل لے کے میں حاضر ہوا ہوں یہ اگر آپ کسی بھی پریشانی کے اندر ہیں ٹینشن میں یا مالی طور پہ پریشان ہیں رزق میں کمی ہو گئی ہے آپ کے گھر میں رزق میں اضافہ نہیں ہو رہا مالی طور پہ آپ پریشان ہیں یا کسی بھی وجہ سے گھر میں پریشانی آ گئی ہے آپ نے اللہ تعالیٰ کے یہ تین نام پڑھنے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کے جب آپ یہ تین نام پڑھنا شروع کریں گے ورد کریں گے اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کی مدد آئے گی غیب سے آپ کی مدد آئے گی اور آپ کی جو بھی پریشانی ہے چاہے مالی ہے یا کسی بھی قسم کی پریشانی آپ کے اوپر آئی ہوئی ہے وہ اللہ تعالیٰ دور فرما دیں گے اپنے ان تین ناموں کی برکت سے تو یہ اللہ تعالیٰ کے جو تین نام ہیں بہت ہی پاورفل نام ہیں آپ نے عمل کو پورا دیکھنا ہے اور کس طرح کرنا ہے یہ پورا عمل آپ نے دیکھنا ہے تاکہ اللہ نہ کرے کہ اگر آپ کے گھر میں کوئی پریشانی ہے پیسوں کی پریشانی ہے یا کسی بھی ٹینشن نے آپ کو گھیر لیا ہے نوکری ختم ہو گئی ہے تو آپ نے یہ عمل کرنا ہے اللہ تعالیٰ کے یہ تین نام جب آپ پریشان ہوں پڑھنا شروع کر دیں ورد کرنا شروع کر دیں یقین جانیے اللہ تعالیٰ کے حکم سے آپ کی پریشانی ختم ہونا شروع ہو جائے گی اور آپ کے دل کو سکون ملے گا جیسے کوئی مسئلہ ہوا ہی نہیں تھا عمل بتانے سے پہلے اگر میرے بھائیوں نے میری بہنوں نے سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر لیجئے تاکہ اچھے اچھے وظائف اور دعائیں نوٹیفیکیشن کے ذریعے آپ کو مل سکیں آئیے ناظرین عمل کو نوٹ فرما لیجئے جو بھی بھائی میرا پریشان ہے یا میری بہن پریشان ہے اس کو یہ چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے نام چلتے پھرتے وضو کی حالت میں ہیں یا نہیں کیا ہوا وضو دونوں حالت میں یہ پڑھ سکتے ہیں اللہ تعالیٰ کے نام آپ نے یہ پڑھنا ہے یا اللہ ہو یا باسطو یا فتاو یا اللہ ہو یا باسطو یا فتاو یا اللہ ہو یا باسطو یا فتاو یہ آپ نے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے یہ عمل کرنا ہے جب آپ کے اوپر کسی بھی قسم کی پہاڑ جیسی مشکل آ جائے گھریلو پریشانی ہے یا کسی بھی قسم کی پیسوں کی پریشانی ہے گھر میں تنگی ہو گئی ہے تو آپ نے یہ پڑھنا شروع کر دیں لا تعداد بار پڑھتے رہے انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے اللہ تعالیٰ نے جو آپ کے دل کے اوپر بوجھ ہے دماغ کے اوپر بوجھ ہے وہ ختم کر دی ہے آپ خود دیکھیں گے غیب سے آپ کی مدد ہوگی اللہ تعالیٰ کے حکم سے آپ یہ ورد کریں روزانہ کریں اپنے اذکار میں شامل کریں آپ اس عمل سے خود دیکھیں گے آپ کو کتنا سکون ملے گا اور مالی طور پہ بھی آپ کی پریشانیاں دور ہو جائیں گی اور جو بھی پریشانیاں اللہ تعالیٰ اس عمل کی برکت سے اپنے ناموں کی طاقت سے اور آپ کا بھروسہ ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ وہ پریشانیاں دور کرے گا کوئی بھی پریشانی ہوگی اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر سے وہ پریشانی ختم کر دے گا انشاءاللہ تعالیٰ اب آپ کے اوپر ہے آپ روزانہ کی بنیاد پہ بھی اس کو معمول بنا لیں تو زیادہ اچھا ہے اور جب اگر آپ کو لگتا ہے آپ کے اوپر پریشانی آ رہی ہے آپ پڑھنا شروع کر دیں ایک ہفتہ پڑھیں دس دن پڑھیں جو آپ کو کوئی اس کی وہ نہیں ہے لمٹ آپ پڑھتے رہیں چاہیں تو روزانہ پڑھیں تو زیادہ فائدہ ہوگا چینل کو سبسکرائب کریں دوسرے لوگوں کو شیئر کریں تاکہ دوسرے مسلمان بھائیوں کو بہنوں کو فائدہ ہو اور آپ کو بھی اس کا زیادہ سے زیادہ اجر ملے